اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں راشد یعقوب خان، آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپلور کشمیر، اور آج ہم بات کریں گے کہ حکومت پاکستان نے جو قدم اٹھایا ہے کہ آزاد کشمیر میں غیر ملکی سیاحوں پر پابندی ہٹا لی گئی ہے، اس کا جو اثرات ہیں وہ کیا پڑیں گے آزاد کشمیر کی معیشت پہ، اور آزاد کشمیر میں ٹوریزم کتنا فروغ پائے گا، نوجوان کیا سوچ رکھتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ خوبصورتی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے چاروں صوبے بہت خوبصورت ہیں، گلگت بلتستان اور کشمیر کی تو کیا ہی بات ہے۔ میرے ساتھ عالیہ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے کہ انہوں نے کیا کیا دیکھا ہے، کس کس علاقے کا انہوں نے وزٹ کیا ہے۔ کیا کہیں گی عالیہ، آپ کا تعلق کس جگہ سے ہے؟ السلام علیکم، میرا تعلق پشاور سے ہے۔ خوبصورتی کے لحاظ سے پاکستان کا ہر صوبہ بہت ہی زیادہ اعلیٰ ہے، بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے۔ باہر سے کچھ لوگ آتے ہیں، وہ ہمارے پاکستان کے ریلیجیس اینڈ نیچرل بیوٹی سے بہت زیادہ انسپائر ہوتے ہیں، کچھ لوگ یہاں آ کے رہنا پسند کرتے ہیں، کچھ لوگ یہاں کے ریلیجیس سے انسپائر ہو کے اسلام قبول کر لیتے ہیں، اور بیوٹی کے لحاظ سے کشمیر بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ میری اپیل ہے گورنمنٹ سے بھی کہ وہ بھی کچھ ایسے ایونٹ پلان کریں اور ٹوریزم کو پروموٹ کریں، کیونکہ بہت سے پاکستان میں بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کشمیر نہیں دیکھا، گلگت نہیں دیکھا۔ لائک گلگت میں سکردو، ہنزہ بہت نائس پلیسز ہے، تو وہاں پہ ہم سب کو وزٹ کرنا چاہیے۔ ابھی میں نے لاسٹ ہی وزٹ کیا ہے کشمیر میں، بہت زیادہ خوبصورتی ہے وہاں پہ، وہاں کے لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، لیکن وہاں پہ کچھ پرابلمس ہیں، وہ میں گورنمنٹ سے کہوں گی، وہاں کی روڈس وغیرہ کا کچھ پرابلم ہے، تو اس چیز پہ فوکس کریں۔ یوتھ کو کیا پیغام دیں گی کہ وہ کشمیر وزٹ کریں؟ میں یہ کہوں گی کہ یوتھ سے ہمیں بہت ساری امیدیں ہیں، ہمارے پاکستان کو، عمران خان کو بھی بہت زیادہ امیدیں ہیں، تو یوتھ ہماری ہر ایک قوم کی ایک پاور ہوتی ہے، اور یوتھ کو میں کہوں گی کہ وہ ایونٹ کریٹ کریں کشمیر کے لحاظ سے، کشمیر میں جا کے ایونٹ کریں، اور بہت سے سارے وہاں پہ ایشو ہیں، ان ایشو پہ بات کریں۔ جی ناظرین، حکومت پاکستان نے جو انٹرنیشنل سیاحوں کے لیے جو پابندی تھی کشمیر کے اندر، وہ جب اٹھائی ہے، کیا امپیکٹ پڑے گا؟ بات کریں گے عثمان صاحب سے، آپ کیا کہتے ہیں کہ جو یہ پالیسی ہے اس کا امپیکٹ کیا آپ دیکھ رہے ہیں؟ بیسیکلی میں مظفر آباد آزاد کشمیر سے ہوں، اور پہلے تو جو فورن ٹورسٹ جو آتے تھے ان کو این او سی چاہیے ہوتا ہے انٹیریئر منسٹری سے، تو وہ تھوڑا سا ایک پروسیس جو ہے وہ ٹف پروسیس بھی ہوتا تھا۔ اب یہ کہ جو فورن جو ٹورز ڈیلیگیٹس آتے ہیں، ٹورز آتے ہیں، وہ وداؤٹ این او سی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان جا سکتے ہیں، بس ریسٹرکشن صرف اتنی ہے کہ وہ بارڈر کے کلوز نہیں جا سکتے، باقی وہ آزاد کشمیر کے ہر جگہ پہ گلگت بلتستان ہی گھوم پھر سکتے ہیں، تو اس لیے یہ بہت بڑی ریلیف ہے، اور جو ٹورسٹ ہیں ان کو پاکستان آنا چاہیے، اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی جو بیوٹی ہے ان کو انجوائے کرنا چاہیے۔ اچھا، کیا کہتے ہیں کہ جو انٹرنیشنل سطح پہ آپ نے بات کی ہے، اس کشمیر میں تو آزادانہ لوگ آ جا سکتے ہیں، اور اس پار اگر دیکھیں، لائن آف کنٹرول کی بھی آپ نے بات کی، اس پار دیکھیں تو وہاں سیاحوں کو پابندی ہے کہ وہاں اس طریقے سے آزادانہ گھما پھرا نہیں جا سکتا، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی بالکل، پاکستان نے یہ دنیا بھر کو میسج دیا ہے کہ جو آزاد کشمیر ہے، ادھر یہ مقبوضہ کشمیر کی طرح بالکل بھی نہیں ہے، یہاں جو کشمیری ہیں بالکل آزاد ہیں، اور جو ٹورسٹ ہیں ان کو بالکل پروٹیکشن دی جاتی ہے، اور وہ یہاں کے بہت لطف اندوز ہوتے ہیں جو ٹورسٹ آ رہے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی جو پیرس سے ٹورسٹ آئے، ایک 18 لوگوں کا ڈیلیگیٹ ہے آزاد کشمیر میں، وہ بالکل ہمارے ساتھ گھل مل رہے تھے، اور ایک ریسنٹلی بلاگرز وغیرہ آئے ہیں، انہوں نے بلاگز بنائے ہیں پورے آزاد کشمیر کے، گلگت بلتستان کے اوپر، تو یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو ایک میسج ہے کہ ہم جو کشمیری جو ہیں وہ بالکل اپنے جو رائٹس انجوائے کریں، اور جو ہے ہم بالکل پاکستان کے شانہ بشانہ ہیں۔ یہاں جب ٹوریزم فروغ پا رہا ہے تو پولیس کے رویے پہ کیا آپ کہیں گے؟ جی، جو ریسنٹ بلاگرز آئے تھے ان کو آزاد کشمیر کے لوگوں نے، جو اسپیشلی مظفرآباد کے لوگوں نے بہت انٹرٹین کیا، ہمارے جو منسٹرز تھے انہوں نے ان کو انوائٹ کیا کھانے پہ، ہمارے پرائم منسٹر نے ان کو انوائٹ کیا، ان کو فل اسسٹنس دی، اور جہاں تک پولیس کا ہے بالکل پولیس جو ہے ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے، ایک پولیس کا جو رویہ تھا ان کے ساتھ وہ نہایت ہی شفقت تھا، ٹھیک ہے، دن رات وہ ان کے ساتھ ساتھ تھے، ان کو پراپر گائڈ کیا انہوں نے، ان کو مظفرآباد آزاد کشمیر کا ایک جگہ دکھائی ہے، اور انہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر ڈاکومنٹری بنائی ہے، اور جو ہے انہوں نے آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کا اور پاکستانی گورنمنٹ کا اس میں شکریہ ادا کیا ہے۔
کیا امید کرتے ہیں کہ حکومت پاکستان کے اس اقدام سے حکومت آزاد کشمیر کتنا فائدہ اٹھا سکتی ہے ٹوریزم کے حوالے سے؟ جی بالکل، جیسا ہم سب جانتے ہیں کہ کشمیر جو ہے وہ جنت نظیر ہے، اور اسے جو ہے اس ٹورسٹ پالیسی سے آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کے جو ریونیو جنریشن ہے اس سے جو بہت فائدہ ہوگا، جو ہے ڈفرینٹ کنٹریز کے جو لوگ ہیں ڈیلیگیٹس ہیں وہ آ رہے ہیں، پاکستان آ رہے ہیں، آزاد کشمیر آ رہے ہیں، تو اس سے جو ہے ہماری اکانومی بہتر ہوگی۔ ٹوریزم کی بات ہو رہی ہے اور کشمیر کا جو علاقہ ہے بہت ہی خوبصورت ہے، جنت نظیر وادی ہے، اس پہ بات ہو رہی ہے، کیا کہیں گی؟ آپ نے کشمیر دیکھا ہے، کون کون سا علاقہ؟ سب سے پہلے میرا نام زبینہ ہے اور میرا تعلق چترال سے ہے۔ کشمیر میں میں دو جگہ پہ گئی ہوں، جو وہاں پہ سب سے پہلے ونٹرز میں جو ہے اسنو کا سیزن جب ہوتا ہے تو لوگ بہت زیادہ اسنو انجوائے کرنے کے لیے آتے ہیں۔ فریلی باہر کے کنٹریز کے ٹورسٹ جو ہے وہ آ سکتے ہیں، یہاں پہ آ کے ڈفرینٹ جگہوں پہ جا کے اپنا ایکسپلور کر سکتے ہیں، ولاگس بناتے ہیں لوگ اور جو ہے ویڈیوز بناتے ہیں، اس حساب سے کام کر سکتے ہیں۔ میرے خیال سے پہلے سے ابھی اچھا ہے ٹوریزم پاکستان، مطلب کوئی اسٹرکٹ پالیسیز ابھی نہیں ہے۔ وزیراعظم پاکستان نے جو ٹوریزم پہ زیادہ فوکس رکھا ہوا ہے، یوتھ کیا سوچ رکھتی ہے اس پالیسی کے حوالے؟ یوتھ یہاں پہ اس لیے موجود ہوتی ہے کیونکہ ان کو گائیڈ کرے، یہاں پہ جب ٹورسٹ آتے ہیں تو ان کو ڈفرینٹ جگہوں کے بارے میں گائیڈ کرے۔ ابھی کا یوتھ کا یہ کام ہے کہ بہت ساری ایسے سیکرٹ جگہ ہیں جن کو ہم ایکسپلور کر سکتے ہیں اور لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورتی ہے یہاں پہ۔ کتنی پر امید ہے یوتھ، کیا سوچ رکھتی ہے کہ ٹوریزم جب فروغ پائے گا آزاد کشمیر میں، پاکستان میں، گلگت بلتستان میں، تو اثرات کیا پڑیں گے، کیا کہیں گے؟ تھینک یو سر، جو کہ میرے تعلق ہے گلگت بلتستان سے، تو آپ نے سوال بڑی اچھے کی انڈسٹریل کے حوالے سے، تو گلگت بلتستان کے اندر روزگار ٹوریزم سے ہی کما سکتے ہیں لوگ، کیونکہ وہاں پہ نیچرلی بیوٹی اتنی ہے کہ لوگ پہلے سے ماشاء اللہ سے کر رہے ہیں، ٹوریزم پوائنٹس بنے ہیں، مختلف ٹوریزم سے وہ بنے ہیں، اور اپنا کلچر فوڈ بھی ہے، وہ بھی آگے پرووائڈ کر کے وہ اس سے روزگار کما سکتے ہیں۔ پہلے این او سی تھا، اب این او سی ختم ہو چکا ہے۔ این او سی ختم ہونے میں ہمارا فائدہ یہ ہے کہ سیاح جتنے بھی آئیں گے تو ہمارے گلگت بلتستان کے جو ٹوریزم پوائنٹس ہیں وہ اتنے ایکسپلور ہوں گے۔ جو ٹوریزم فروغ پائے گا وہاں کی ثقافت، کشمیر کی ثقافت، گلگت بلتستان کی ثقافت بھی اجاگر ہوگی، لوگوں کو بھی پتہ چلے گا۔ جی سر، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، کشمیر اور گلگت بلتستان میں ایک اپنی ثقافت ہے اور اپنا ایک کلچر ہے، وہ اس کے ساتھ یہ جو انڈسٹریل سسٹم ہوگا تو اس میں ہمارا ثقافت بھی اجاگر ہوگا، ہمارے کلچر فوڈ سے، کلچر ڈشز سے، اور کشمیر کے بھی کلچر فوڈ، کلچر ڈشز جو ہے وہ بھی ہم اجاگر کر سکتے ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا پریزرو کرنے کی ضرورت ہے وہاں کی بیوٹی کو، کشمیر کی اور گلگت بلتستان کی بیوٹی کو پریزرو کرنے کی ضرورت ہے، حکومتیں وہاں کی کیا اقدامات؟ ماشاء اللہ سے گائیڈرس بھی ہمارے پاس ہے، گورنمنٹ کی طرف سے بھی گائیڈر سے۔ ایک چیز کا میں التماس کروں گا پورے پاکستان کی گورنمنٹ سے اور گلگت، خاص طور پر گلگت بلتستان کی گورنمنٹ سے، تو وہ اپنے جو گائیڈرس ہے وہ گائیڈرس بڑھا دے، اور بزنس میں جتنے بھی پوائنٹس بنے ہیں ان کا باقاعدہ لائسنس ہو اور وہ باقاعدہ اپنی بزنس سر انجام دے دے تاکہ ٹورسٹ کے لیے آسانی ہو۔ ایک اور سیاح میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے، کیا کہتی ہیں جو کشمیر کی بیوٹی ہے؟ آپ کا تعلق کس جگہ سے ہے اور آپ کا نام کیا ہے؟ السلام علیکم، میرا نام ماجدہ فہمی ہے اور میرا تعلق کھنڈرا سے ہے۔ کشمیر ہمارے لیے اپنے دوسرے گھر جیسا ہے، بیکاز ہم نیبرنگ ہے اور ہماری کافی چیزیں کامن ہیں، ایون ہمارا ریجن اور ماؤنٹینس ریجن سارے کامن ہیں، لیکن اسٹل میں کشمیر گئی ہوں اور مجھے بہت اچھا لگا وہاں سے، اسپیشلی پیر چناسی جہاں سے وہ ویو نظر آتا ہے، دیٹ از سو بیوٹیفل دیر، اور انشاءاللہ اس پہ ہمیں اور مزید جانا چاہیے۔ ہم تو اکثر کرتے ہیں کہ اپنی یونیورسٹی کے ٹرپس وغیرہ لے کے جاتے ہیں وہاں پہ، تو اس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہاں کی جگہوں کو جو انیکسپلورڈ ہے ابھی تک ان کو ہم زیادہ سے زیادہ ایکسپلور کریں۔ اچھا، آپ کا تعلق اونزا سے ہے، کیا کہتی ہیں کہ اونزا اور کشمیر کتنا خوبصورتی ہے دونوں کی؟ یہاں پہ میں تھوڑی بائسڈ ہو جاؤں گی کیونکہ مجھے ہنزا ہی پھر اچھا لگے گا، بیکاز ہنزا ہمارا ہوم ٹاؤن ہے، وہاں پہ پیدا ہوئے، تو آبویسلی وہاں پہ ٹورسٹ کا فلو آلریڈی اتنا زیادہ ہے وہاں پہ، بلکہ ابھی اوور ٹوریزم ہو رہی ہے، تو ہم یہی امید کریں گے کہ وہاں سے بھی جو ہے دونوں جگہ جائے، دونوں جگہ دیکھ لیں، لیکن ہنزا زیادہ آ جائے۔ لیکن ہنزا کے لوگوں کو تو پیغام دیں گی نا کہ وہ کشمیر آئیں۔
جی جی ہم تو اکثر آتے جاتے رہتے ہیں، ہمارے تو دوسرا گھر جیسا ہی ہے کشمیر۔ لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں کہ انزا میں جس طرح سولتے ہیں اسی طرح کشمیر میں بھی ہیں یا کشمیر میں کوئی کمی بیشی ہے؟ ہنزا میں وہاں کی لوکل کمیونٹی بہت اسٹرانگ ہے، وہاں پہ گورنمنٹ کا اتنا کام نہیں کیا ہوا لیکن ہماری جو لوکل کمیونٹیز ہیں انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہوا ہے۔ کشمیر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر گورنمنٹ پہ ہی چھوڑا جاتا ہے کہ وہ آگے کرے، لوکل کمیونٹیز اگر خود بھی انیشیٹو لیں، اپنے بزنس بنائے، وہاں پہ ٹورسٹ اٹریکشن پوائنٹس کریٹ کرے تو تب بھی جو ہے زیادہ ہو سکتا ہے۔ اور اس بارے میں مجھے لگتا ہے کہ کشمیر کو تھوڑا بہت ہنزا سے سیکھنا چاہیے اس معاملے میں، بیکاز ہنزا میں ٹوٹلی جو ہے کمیونٹی بیسڈ ٹوریزم اسپاٹس بنائے ہیں، اپنے بزنسز لاتے ہیں اور اسی طرح سے انہوں نے کیا ہوا ہے۔ ویسے کوئی میسج دیں کشمیریوں کو تاکہ وہ بھی اس طرف؟ کشمیریوں کے لیے میرا میسج یہی ہے کہ آئے ہنزا بھی دیکھ لیں اور سیکھیں بھی، اور ہم دونوں ساتھ میں مل کے کولیبریٹولی اگر کریں گے تو دونوں کو فائدہ ہوگا۔ دونوں کو فائدہ ہوگا، اور بڑا اچھا پیغام انہوں نے دیا ہے آزاد کشمیر کے لوگوں کو کہ وہ آگے بڑھ کر ٹوریزم کو فروغ دیں، ٹوریزم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور روزگار کے مواقع بھی ہیں، اور روزگار خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی روزگار دیں۔ آئی تھنک فرام لاسٹ ایئر مینی ایئرس آئی تھنک اٹس ریئلی ٹائٹ، بٹ دس ایئر دیر از اے نیو پالیسی اباؤٹ ٹوریزم، سو آئی مین مور اینڈ مور فورنر کین وزٹ ازر کشمیر اینڈ اینی ادر پلیسز ایز ویل ان لائک کیبیکی، دیز آر ویری بیوٹیفل پلیسز ان پاکستان۔ سو آئی تھنک گورمنٹ شوڈ گیو اس مور چانس اینڈ وین سو وی کین وزٹ ہو پاکستان اینڈ سی دا بیوٹی آف پاکستان اینڈ ایز ویل دس ویل امپروو دا پاکستان اکانومی ان ٹوریزم۔ آئی ہیو وزٹ کشمیر، اٹس ویری بیوٹیفل۔ آئی تھنک you know, I have visited many places in Pakistan, Karachi, Lahore, South Punjab, Kibiki and Hunza as well, and I think Hunza, Kibiki and Kashmir are my favorite places. ناظرین، جنت نظیر وادی کشمیر کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو خوبصورت نظارے وہاں دیکھنے کو ملتے ہیں، اور بڑی تعداد میں پاکستان بھر سے لوگ کشمیر کو دیکھنے آتے ہیں۔ وہاں کے لوگوں کا کیا رویہ ہے، بات کریں گے، کیا کہتے ہیں کہ جو کشمیری عوام ہیں، آزاد کشمیر کے لوگ ہیں، گلگت بلتستان کے لوگ ہیں، کیا بیہیویئر ہوتا ہے سیاحوں کے ساتھ، آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا سیٹسفائیڈ ہیں؟ اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام شکیل احمد ہے اور بیسکلی میں گلگت بلتستان سے ہوں، لیکن اگر دیکھا جائے تو گلگت بلتستان اور کشمیر میں اتنا کوئی فرق نہیں ہے، خوبصورتی کے لحاظ سے، لوگوں کے کلچر کے لحاظ سے، رہن سہن تقریباً ایک جیسا ہی ہوتا ہے۔ کشمیر کا ایک دو دفعہ میں نے وزٹ کیا ہوا ہے، ٹور جو ہم ٹور گئے تھے، کشمیری لوگوں کے کچھ بہت اچھے خوبیاں بھی ہیں اور ساتھ ساتھ کچھ پرابلمس بھی آتے ہیں، کیونکہ ہم ساروں کو پرابلمس آتے ہیں کیونکہ نئے لوگ آتے ہیں، ان کے ساتھ ڈیلنگ کرنا کس طرح کرنا ہوتا ہے۔ لیکن جو بیسٹ چیز وہاں کی مجھے لگی، وہاں کے لوگ بہت سادہ لوگ ہیں، بہت سادہ، مینس کہ وہ اس طرح کا ماحول پرووائڈ کرتے ہیں جیسے ہم اپنے گھر میں گئے ہوں، جس طرح ہم اپنے گھر میں اپنے بھائیوں سے ملتے ہیں، سیم اسی طرح انہوں نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا۔ لاسٹ ٹائم ہم یونیورسٹی کے طرف سے گئے تھے، دو دن کا ہمارا اسٹے تھا، تو ہم ایک ہوٹل میں رہے، وہاں کا جو مینجمنٹ تھا، مینجمنٹ اسٹاف، وہاں کے رومس، وہاں کا جو ماحول تھا، بالکل نیچرل، بالکل سادہ، سکون، پرسکون علاقہ۔ اب گلگت بلتستان کو اگر ہم کشمیر کے ساتھ کمپیئر کریں تو گلگت بلتستان کا بھی یہی سسٹم ہے کہ آپ وہاں آئیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ ایک بالکل ایک بزی لائف سے الگ تھلگ سائڈ ایریا میں آئے ہیں، جہاں بالکل آپ نیچرل، سادہ، سمپل زندگی گزار رہے ہیں۔ اپنائیت وہاں محسوس ہوتی ہے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو کتنا موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے، کتنی ورک شاپس کی ضرورت ہے، کتنا آپ سمجھتے ہیں کہ ٹوریزم گالا اس طرح کے پروگرامز کیے جائیں تاکہ لوگ بھی بڑی تعداد میں اس علاقوں کا رخ کریں اور لوگوں کو وہاں شعور بھی ملے کہ کیسے بیہیویئر اختیار کرنا چاہیے سائیوں کے ساتھ؟ اگر دیکھا جائے تو جہاں اگر ہمیں کوئی چیز مطلب وہاں لوگوں سے متعارف کروانا ہوتا ہے، وہاں ہمیں مختلف پروگرامز کرنے ہوتے ہیں،
لائک ہمارے یہاں پہ جاب ایکسپوز ہوتے ہیں تو ہم وہاں پہ کہہ سکتے ہیں ہم وہاں پہ ٹوریزم ایکسپو ہم کروا سکتے ہیں. لائک ڈفرینٹ گلگت بلتستان کے اتنے سارے اسٹوڈینٹس, کشمیر کے اتنے سارے اسٹوڈینٹس یہاں پہ پڑھتے ہیں مختلف یونیورسٹیز میں, تو ان کو یہاں کا پتہ ہے کہ یہاں لوگ چیز کو کس طرح پروموٹ کرتے ہیں یا کس طرح اس کی ایڈورٹائز کرتے ہیں. سیم ہم اس کو وہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں, اپنے جو علاقے ہیں ان کو ہم کس طرح پروموٹ کریں. وہاں کے لوگوں کے لیے ہم ڈفرینٹ سیمینار رکھ سکتے ہیں, وہاں پہ ہم ڈفرینٹ ٹورسٹ میپس ہم بنا سکتے ہیں کہ سپوز ہم نے ایک نان لوکل نے آنا ہوتا ہے تو ہم اس کے لیے ڈفرینٹ جگہوں پہ ہم ایک ٹورسٹ میپ بنائیں گے تاکہ وہ پہلے کون سا جگہ اس کے لیے زیادہ قریب پڑتا ہے. پھر وہاں کے لوگوں کو بھی ہمیں یہ شعور دینا چاہیے کہ وہ ٹورسٹ سے کس طرح ڈیل کرے, کہ مطلب جو بھی آئے ان کی سپورٹ کرے, ان کو وہاں پہ مطلب یہ کہ ہر بندے کو وہاں پہ ایز اے گائیڈ کام کرنا چاہیے. کیونکہ میرا علاقہ ہے گلگت کشمیر ہے, گلگت بلتستان ہے, تو مجھے گلگت کے بارے میں پورا انفارمیشن ہے جو وہاں ایک وزٹر آتا ہے یا ایک ٹورسٹ آتا ہے اس کو نہیں پتا. تو ہمیں لوگوں کو یہ شعور دینا چاہیے کہ ہر بندہ اپنی رسپانسبلٹی کو نبھائے اور ہر بندہ ایز اے ٹورسٹ اپنا رول پلے کرے, اور لوگوں کو جتنے بھی لوگ آتے ہیں ان کو ایک مطلب ایسا ان کو تاثر دے کے وہ واپس جائے اگلے سال اور بندے اپنے ساتھ لے کے آئے, اپنی فیملیز لے کے آئے, دوستوں کو موٹیویٹ کرے کہ وہ وہاں سے وزٹ کرے. اس طرح کا مینس کہ ان کو پیار دے, ان کو ایک وہاں ماحول دے. جی ناظرین, پاکستان میں اور کشمیر گلگت بلتستان میں اگر ٹوریزم کے حوالے سے دیکھا جائے تو بہت مواقع آنے والے دنوں میں لوگوں کو ملیں گے, نوجوانوں کو ملیں گے, اور یونیورسٹیز کے اندر اس طرح کے کورسز کی ضرورت ہے کہ یونیورسٹیز کے اندر نوجوانوں کو اس طرف راغب کرنے کے لیے کوئی کورس لانچ کیے جائیں. میرے ساتھ ایک اور سیاح موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. آپ کا تعلق کس جگہ سے؟ میں گلگت بلتستان سے تعلق رکھتی ہوں. بیسکلی میں ہنزہ سے ہوں اور میں رہتی گلگت میں. کیا نام ہے؟ میرا نام نادیہ بیگ ہے. جو حکومت پاکستان اس طرف فوکس کر رہی ہے ٹوریزم پہ, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کوئی امید نظر آتی ہے کہ یہ انڈسٹری بنے گی, لوگوں کو روزگار ملے گا, نوجوان اس طرف آئیں گے؟ جی مجھے جو ہے آج کل کے جو ہماری گلگت بلتستان سائٹ پہ جتنی جو ہے ٹوریزم پہ فوکس کیا جا رہا ہے, وہاں پہ لوگوں کو جو ہے جتنی اویئرنیس دی جا رہی ہے ٹوریزم سے ریلیٹڈ, مجھے لگتا ہے ان فیوچر اس میں جو ہے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوگی. اور یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے کنٹری میں اس چیز کی نیڈ ہے کہ یونیورسٹیز میں ایک سبجیکٹ لیا جائے ٹوریزم سے ریلیٹڈ, اور اس پہ ٹوریزم اور اس پہ جو ہے بہت زیادہ فوکس کیا جانا چاہیے. اسٹوڈینٹس کو جو ہے یہ ایز اے سبجیکٹ, ایز مطلب پروفیشن ان کو پڑھانا چاہیے, پروفیشنل ایجوکیشن ہونی چاہیے ٹوریزم سے ریلیٹڈ, کیونکہ پاکستان ہے ایک بہت ہی پیاری جو ہے جگہ ہے جہاں پہ ٹوریزم کے بہت زیادہ لوگوں کو مواقع ملتے ہیں. بہت پیاری پیاری جگہیں ہیں, آپ جو ہے گلگت بلتستان میں دیکھ سکتے ہیں کہ اور کشمیر میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ پیر چناسی بہت ہی پیاری جگہ ہے, یہ 9800 پیک پہ ہے اور یہاں سے جو ہے پورا کشمیر دکھ رہا ہے. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ جس طرح انزا میں ڈیولپمنٹ ہے, لوگ وہاں توجہ دے رہے ہیں, کشمیر کے لوگوں کو آپ کا میسج کیا ہوگا؟ کشمیر کے لوگوں کے لیے میرا میسج یہ ہے کہ انہیں جو ہے باہر سے اور کنٹری کے ڈفرینٹ سٹیز سے جب لوگ آتے ہیں کہ ان کے ساتھ وہ کوآپریٹ کریں, ان کو جو ہے ایک ایسا ماحول پرووائڈ کریں کہ وہ جو ہے سیکیور فیل کریں, وہ سیف فیل کریں, اور وہ جو ہے آرام سے جو ہے جو پیاری پیاری جو ہے جگہیں ہیں وہاں پہ جو وزٹ کر سکیں, اور ان کو جو ہے گائیڈ بھی کریں. لوگوں کو بھی نیڈ ہے کہ انہیں جو ہے گائیڈ کریں, انہیں اویئرنیس دیں. جی ناظرین, ٹوریزم نقطہ نظر سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان گلگت بلتستان اور کشمیر ایک ٹوریزم کا ہب بنتا جا رہا ہے. وزیراعظم پاکستان کا فوکس ہے اور نوجوان یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ان کے لیے روزگار کے نہ صرف مواقع ملیں گے بلکہ غیر ملکی سیاحوں اور پاکستان کے سیاحوں کے لیے یہ سہولیات بھی میسر آئیں گی آنے والے دنوں میں. آپ کیا کہتے ہیں کہ کتنا پر امید ہیں حکومت پاکستان نے اور وزیراعظم پاکستان نے جو یہ قدم اٹھایا ہے اور جو فوکس رکھا ہوا ہے سیاحت کے حوالے سے؟ سب سے پہلے تو میں پرائم منسٹر عمران خان اور جو ٹوریزم ڈپارٹمنٹ آف پاکستان ہے ان کا تھینکس کرتا ہوں کہ انہوں نے جو انیشیٹو لیا ہے جو کہ گلوبل جو ٹورسٹ کو یہاں پہ انگیج کرنے کے لیے. بیسیکلی گلوبل لیول سے جو بھی ٹورسٹ آتے ہیں دے وانٹ ٹو ایکسپلور نیو تھنگس. اب پاکستان کی ہم بات کریں تو ہمارے پاس ماؤنٹین سے لے کر سہرا ڈیزرٹ سے لے کر بہت ڈائیورس کلچر ہے, تو یہ لوگ آتے ہیں. اب
ایک بڑا ایشو ہے ہمارے پاکستان میں ان امپلائمنٹ کا. تو گورنمنٹ میں ایک ایسے انہوں نے ایک انیشیٹو لیا ہے کہ ود آؤٹ انڈسٹری کا جو ابھی ٹوریزم کے لیا ہوا ہے, اس سے یہ ہوگا کہ ہماری نیو جو جنریشن ہے یوتھ ہے اس میں انوالو ہوگی, بہت سارے لوگ اپنے انٹرپرینیور سے یہ کام کریں گے اس طرح کے ٹوریزم کے ریگارڈنگ, تو اس سے ہمارا اکنامی جنریٹ ہوگا. دیٹ از ون آف دی بیسٹ پالیسی. آئی ریئلی اپریشیٹ دس. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یونیورسٹیز کے اندر کس طرح کا اہتمام ہونا چاہیے کہ یوتھ کو بھی اس طرح راغب کیا؟ بالکل, یوتھ انگیجمنٹ کے اندر یونیورسٹیز میں ابھی بھی ہو بھی رہا ہے, ڈفرنٹ انٹر یونیورسٹی لیول کے کمپٹیشنس ہوتے ہیں بزنس لیول کے, تو ڈفرنٹ یونیورسٹی ڈفرنٹ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ آئیڈیاز لے کے آتے ہیں کہ ہاؤ ٹو پروموٹ دی ٹوریزم, تو اس طرح کے آئیڈیاز وہ لے کر یوتھ انگیجمنٹ, اس طرح کے یوتھ ایکسچینج پروگرامس, یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس طرح کے یوتھ ایکسچینج پروگرام رکھے تاکہ یہاں سے پاکستان سے یوتھ باہر جائے, باہر کے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ ہو, ڈائیورسٹی ہو, وہاں کے لوگوں کو یہاں پہ لانے کے لیے وہ کر لے, تو یہ بہت زبردست وہ ہے انیشیٹو ہے. بالکل صحیح ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو کتنا اس طرف خود آنا چاہیے کہ وہ خود آ کے تو اس طرف انویسٹمنٹ بھی کریں؟ بالکل, زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو لوگ ہوتے ہیں پاکستان کے, زیادہ تر ہم گورنمنٹ پہ ڈیپینڈنٹ کرتے ہیں, خود سے خوش نہیں کرتے ہیں. یہاں پہ ابھی لوگوں کو اس چیز کا اویئر ہونے کی ضرورت ہے کہ جب تک سنگل انڈیویجول بندہ اگر اپنا ان پٹ نہیں دے گا تو گورنمنٹ آگے نہیں بڑھ سکتی. ہم سب گورنمنٹ کا حصہ ہے, جو بھی گورنمنٹ آتی ہے اس کو ویلکم کرنا چاہیے اور ساتھ جو انیشیٹو لیا ہے اس کے سپورٹ میں ہمیں آنا چاہیے. ناظرین, کشمیر جنت نظیر وادی ہے اور یہاں کے نظارے, یہاں کے آبشار, یہاں کے بہتے دریا پہاڑ لوگوں کو دعوت نظارہ دے رہے ہیں اور لوگوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ آئیں اور کشمیر دیکھیں اور لطف اندوز ہوں. اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کہا.